वेलकम नाज़रीन, ऑनलाइन रिपोर्टर्स के साथ कमर ज़मान भट्टी आपकी खिदमत में हाजिर है। आज पंजाब की वज़ीर आला के तौर पे मरियम नवाज शरीफ ने बिलाकर अपने ओहदे का हल्फ उठा लिया। वो पंजाब की पहली वज़ीर आला हैं जो मुंतखब हुई हैं। उन्होंने आज पंजाब असम्बली के ऐवान से वोटिंग के टाइम 220 वोट हासिल किए। स्पीकर और डिप्टी स्पीकर के इलेक्शन में अगरचे स्पीकर के इलेक्शन में 224 वोट पड़े थे, लेकिन यहाँ पे उन्हें 220 वोट पड़े और 4 वोट नीचे आए। जाहिर है उसमें 4 वोट ऐसे थे जो आज ऐवान में मौजूद नहीं थे। ताहम आज अपोजिशन ने जो है वो इस कार्रवाई का बाइकाट किया और वज़ीर आला के इलेक्शन में हिस्सा नहीं लिया, और ऐसा वो बाइकाट साबित हुआ कि उसके बाद फिर वो वज़ीर आला की जो पहली असेंबली से खिताब था उसमें भी वो ऐवान के अंदर मौजूद नहीं थे। और एक आप कह लें कि एक ऐसा मौका जो अपोजिशन लीडर के तौर पे या एक मुकाबल कैंडिडेट के तौर पे राना आफ्ताब अहमद खान जो सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल के लोग अडॉप्ट कर सकते थे, इख्तियार कर सकते थे, उसको उन्होंने आज ज़ाया किया। 2 दिन पहले जो बतौर अपोजिशन के रुकन या बतौर आप कह लें कि एक मुखालिफ पार्टी के सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल के लीडर के तौर पर राना आफ्ताब अहमद खान साहब ने जो पिच बनाई थी और जो माहौल और जो एक एनवायरनमेंट क्रिएट किया था, आज उस पिच से जब पीछे हटी सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल की क़यादत और पीटीआई की क़यादत, तो उसके बाद क्या कह लें कि बिल्कुल ओपन मैदान, खुला मैदान मिल गया मुस्लिम लीग नून की कायद को, मुस्लिम लीग नून की नौ मुंतखब वज़ीर आला मरियम नवाज शरीफ को। उन्होंने फिर किसी रुकावट के बगैर जो है आज स्पीच की और एक ऐसी पुरमगज़ स्पीच थी जिसके बारे में तमाम लोग जो हैं वो कह रहे हैं कि मरियम नवाज़ ने एक ऐसी भरपूर स्पीच की जिसमें उन्होंने इश्यूज़ के ऊपर भी बड़ी गिरफ्त का मुजाहरा किया और इस बात का इजहार उनकी तकरीर से नज़र आया कि उनकी एक पूरी तैयारी है। जो उन्होंने पूरी गुज़श्ता दिनों ब्रीफिंग्स ली थी नामजदगी के बाद, उस ब्रीफिंग्स के नतीजे में उन्होंने पंजाब के हर इशू के ऊपर बड़ी सैर हासिल किस्म की आप कह लें कि अपने जो है प्रोग्राम है आइंदा का 5 साल का, वो उन्होंने दिया। उन्होंने बिजली के पॉइंट्स के ऊपर भी बात की कि 300 यूनिट इस्तेमाल करने वालों को सोलर पैनल जो है वो दिए जाएंगे। इसके लिए पंजाब हुकूमत बड़ा भरपूर किरदार अदा करेगी। उन्होंने नौजवानों के लिए जो है वो बड़ी बातें की कि जिसमें उन्होंने नौजवानों को जहाँ पे इलेक्ट्रिक बाइक्स देने का ऐलान किया, ख़वातीन के लिए स्कूटी देने का ऐलान किया, वहाँ पे उन्होंने नौजवानों के लिए जहाँ पे लैपटॉप, टैब और बाकी सहूलतें देने का ऐलान किया, वहाँ पे उन्होंने नौजवानों के लिए बहुत सॉफ्ट कर्जे देने का भी ऐलान किया। और उनका बड़ा क्लियर के माजी में जिस तरीके से आप इंटर्नशिप के ऊपर जो है हमारे यहाँ हो रही थी, लेकिन इंटर्नशिप जो थी वो ऑन पे नहीं थी। माजी में अगर कुछ अर्सा पहले वफाक में जब पीपल्स पार्टी ने ये इंटर्नशिप इंट्रोड्यूस करवाई थी तो 10,000 जो है वो उसकी में किया था, लेकिन बाद में जब ये सूबाई इशू पे कन्वर्ट होगी, यूथ की वजारत सूबों में आ गई, तो फिर वो इंटर्नशिप का जो सारा पैसा था वो फिर लैपटॉप में और बाकी चीज़ों में हुआ, लेकिन वो पैसा जो है फिर वो लोगों को, नौजवानों को जो मुख्तलिफ डिपार्टमेंट्स में इंटर्नशिप करते थे उनको नहीं मिलता था। लेकिन मरियम नवाज़ ने आज उन नौजवानों के लिए भी खुशी और खुशखबरी का ऐलान किया कि जो अपनी तालीम मुकम्मल होने के बाद जो है प्रोफेशनल लाइफ में इन होने के लिए जो मुख्तलिफ डिपार्टमेंट्स में इंटर्नशिप करेंगे उन्हें 25,000 रुपये जो हैं वो दिए जाएंगे। तो एक हौसला अफजा बात कि उन्होंने आज के नौजवान के तमाम इश्यूज़ को जो है वो एड्रेस करने की कोशिश की, जहाँ उनके लिए हर वो बात जो है एक डिजिटल पंजाब का ख्वाब जो है, जो हम विजुलाइज करते हैं कि पंजाब में बहुत बड़ा ऐसा ब्रेन मौजूद है जो आप कह लें कि दुनिया की बड़ी आप सॉफ्टवेयर कंपनियों को या दुनिया के बाकी लोगों को जो है मुकाबल दे सकता है, लेकिन सहूलतें नहीं हैं, लोगों के पास वसाइल नहीं है। और ये वसाइल जो है कोई अगर रियासत बेहतर अंदाज में दे दे तो फिर ऐसे हम सॉफ्टवेयर इंजीनियर्स, ऐसे लोग हम पैदा कर सकते हैं जिसके नतीजे में एक पूरा आप कह लें कि ये जो एक हमारे यहाँ एक सेटअप चल रहा है जिस किस्म का भी, उसमें हम इनकलाबी तब्दीली ला सकते हैं। उन्होंने यहाँ पे आज पेपरलेस किस्म की आप कह लें कि जिसमें काम है आइंदा दफातर में सारा काम जो है वो डिजिटलाइज हो जाएगा, कंप्यूटर पे शिफ्ट हो जाएगा, मोबाइल पे शिफ्ट हो जाएगा और उसमें किसी पेपर की ऐसी चीज़ों की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो उसके ऊपर भी उन्होंने अपना एक विजन का इजहार किया। तो बड़े हौसला अफजा किस्म के उनके आप कह लें स्पीच थी। उसमें उन्होंने सेहत के इशू के ऊपर जो है, जहाँ पे उन्होंने एयर एम्बुलेंस का
کہا کہ وہ فیل کرتی ہیں کہ ایئر ایمبولینس کی اتنی ضرورت ہے، اور اس میں انہوں نے اپنے مری کے اس واقعے کا بھی اظہار کیا جس میں ان کی بیٹی جو ہے مری سے شانگلہ جاتے ہوئے جب ان کی طبیعت خراب ہوئی، تو اس وقت وہ کہتی ہیں کہ مجھے وہ جو لمحہ تھا اس وقت جو مجھے محسوس ہوا کہ کتنی ضروری ہے کہ اتنے وسائل ہونے کے باوجود، سب کچھ ہونے کے باوجود، پورا آپ کے پاس ایک ایسا بھرپور کانوے ہے جس میں تمام لوگ موجود ہیں، لیکن اس ماحول میں جب دور دراز کے علاقوں میں ہوتے ہیں اور اس وقت آپ کو میڈیکل کی سہولت چاہیے تو ایئر ایمبولینس چاہیے، تو وہ، اور انہوں نے اس کا اظہار کیا کہ وہ اس کے لیے بھی آج سے کام شروع کریں گے۔ انہوں نے فری ایمرجنسی میں فری ادویات کا بھی اعلان کیا، آج سے اس کے اوپر بھی ایک کمٹمنٹ دی انہوں نے، اور بہت سارا کچھ، اور صحت کارڈ کو جو ہے وہ آپ کہہ لیں کہ وہ دوبارہ بحال کرنے کا اعلان کیا، اور اس میں جو بھی پرابلمس آئیں ماضی میں اس کو انہوں نے کہا کہ اس کو ہم ایڈریس کریں گے، لیکن صحت کارڈ جو ہوگا، انہوں نے پنجاب کے اندر دانش اسکول کی طرز کے اوپر پورے تمام اضلاع میں ایسے اسکول قائم کرنے کا اظہار کیا، اور ان کا کہنا تھا کہ کیونکہ دانش اسکول کے سیٹ اپ میں جو ہے وہ صرف فلی وہ بچے وہاں پہ رہتے ہیں، اور اس لیے ان کو جو والدین چاہتے ہیں کہ ان کے بچے ان کے گھروں میں ہی رہیں، اور تو یہ ضلعی سطح پہ ہوں گے تو ان کے جو آدھا ٹائم ہے وہ اسکولوں میں اور آدھا ٹائم وہ گھروں میں، تو اس ٹائپ کی صورتحال کے اوپر بھی انہوں نے اظہار کیا۔ تو سارے ایشوز کے اوپر، کسانوں کے ایشو کے اوپر ان کی بڑی سیرہ حاصل قسم کی گفتگو تھی، جو بحران ہے، بجلی کا بحران، اس کے اوپر ان کی گفتگو تھی، ہر طرح کے معاملات کے اوپر انہوں نے بڑی اچھی تقریر کی۔ انہوں نے اپوزیشن کے بارے میں بھی کہا کہ وہ کسی قسم کے انتقامی معاملے کی طرف نہیں جائیں گی، تمام اپوزیشن کے لیے دروازے ان کے کھلے ہیں۔ تو ایک اس سپیچ کو آج بہت سارے لوگوں نے پازیٹیو لیا، جرنلسٹوں نے بڑا پازیٹیو لیا، ان کے حوالے سے بھی، صحافیوں کے حوالے سے بھی ان کا کہنا تھا کہ اب گیلریز کھولی جائیں، اب جو ان کا پرابلمز ہیں، ہیلتھ انشورنس کا معاملہ ہے اور ان کے جو باقی ایشوز ہیں اس کو بھی ایڈریس کیا جائے، اور انہوں نے پنجاب اسمبلی گیلری کے لیے اسپیکر صاحب سے خصوصی گزارش کی کہ اس گیلری کو جو ہے وہ پراپر طریقے سے جو ہے جس طریقے سے ماضی میں یہ کمیٹی کام کرتی تھی وہ کام کرے۔ تو یہ معاملات جو ہیں اس کو اب آپ کہہ لیں کہ ایک ایسی وزیر اعلیٰ کے طور پہ مریم نواز ابھر کر سامنے آئی ہیں جو آپ کے ایشوز کے بارے میں دن رات ایک کام کرنے کا عزم رکھتی ہیں۔ انہوں نے حلف بھی اٹھا لیا، حلف کے بعد انہوں نے اپنی اہم میٹنگز بھی کال کر لی ہیں، اور ان کا یہ بھی اعلان ہے کہ وہ پبلک میں رہیں گی، ایشوز کو ایڈریس کریں گی، اور ہر روز اپنے ان پروجیکٹس کو جن کو وہ لانچ کرنے جا رہی ان کا ہر روز وہ جائزہ لیں گی، اور گوئنگ جا کے مختلف ایونٹس پہ جا کے جائزہ لیں گی۔ تو یہ تو ایک مریم نواز کے اینڈ کے اوپر بات ہے، اور انہوں نے خواتین کے حوالے سے ایک اور بات کی کہ خواتین کی پروٹیکشن جو ہے اور سیف پنجاب پر، یہ ان کی ریڈ لائن ہے، اور ان کے بہت سارے اعلانات اس کے اوپر میرا ایک ذاتی خیال یہ کہ یہ ساری چیزیں ایسی ہیں جس کے بعد اندازہ ہوتا ہے کہ مریم نواز کی تمام ایشوز کے اوپر پراپر گرفت ہے، ان کو پتہ ہے کہ پنجاب کے مسائل کیا ہیں، لیکن ظاہر ہے کہ یہ سارے مسئلے مسائل جو ہیں یہ خربوں روپے کے ڈیمانڈز کرتے ہیں۔ پاکستان میں ظاہر ہے کہ اس وقت تو ہم پائی کو ترس رہے ہیں، ڈالر کا ہمارا جس طریقے سے ہماری ضرورت ہے، اور جو ہم نے قرضے دینے ہیں، جس طریقے سے ہم IMF کے ساتھ انگیج ہونے کے لیے ہم نے کیا کچھ نہیں کیا ہے، اور اس سے پہلے ان کے چچا نے کیا کیا اقدامات کیے، اور وہ پھر 16 مہینے جس طریقے سے بھگتا۔ تو آج اگر اپوزیشن لیڈر کے طور پہ آفتاب احمد خان اور ان کی ٹیم ہوتی تو آج وہ بھی ایک اچھا اپنا اظہار کر سکتے تھے، ایک بطور اپوزیشن لیڈر وہ اس سپیچ کے جو اصل آپ کہہ لیں کہ جو بھی نقاص ہیں، چاہے وہ فائنینشلی یہاں پہ اس وقت پاکستان میں درپیش ہے، چاہے کچھ اور ہے، یعنی اس کے قابل عمل ہونے کے اوپر وہ بات کرتے تو پھر اپوزیشن کی جو ایک آپ کہہ لیں کوئی شکل ہے وہ بھی رہ جاتی، اور گورنمنٹ کے اوپر کوئی ایک دباؤ کا عنصر بھی ہوتا، لیکن یہ نہیں ہوا۔ اپوزیشن نے جب بائیکاٹ کیا، اور وہ بائیکاٹ جو ہے اس کے اوپر بھی ہم آپ بات کریں گے کہ وہ کس بنا کے اوپر ہوا، کیونکہ اتنا اچھا کھیلنے کے بعد بائیکاٹ انہوں نے کر دیا، وہ سارا میدان اوپن کر دیا، تو جس کے نتیجے میں آج اپوزیشن جو ہے وہ تھوڑا سا سٹیپ ڈاؤن نظر آئی، پیچھے نظر آئی۔ لیکن آنے والے دنوں میں توقع کر سکتے ہیں کہ بطور اپوزیشن لیڈر رانا آفتاب احمد خان جس طریقے سے اچھا کردار ادا کر رہے ہیں، اور جس طریقے سے ایک ایک چیز کو پوائنٹ آؤٹ کرتے ہیں، وہ آنے والے دنوں میں ان تمام کمزوریوں کو جو حکومت کی طرف سے ہوں گی اس کا اظہار کریں گے، اور ایک ہم کہہ سکتے ہیں کہ ہم اگر اسی طریقے سے ٹریک پہ چلے اور ایوان کے اندر شور شرابے کی بجائے پرمغز گفتگو سننے کو ملی ہوئی، تو پھر بہرحال یہ ایوان بھی چلے گا، اور اس کے بعد پھر یہ پنجاب بھی چلے گا، اور ہم آپ کو گاہے بگائے تمام صورتحال سے اپڈیٹ کرتے رہیں گے۔ لیکن چلتے چلتے آپ سے ایک مرتبہ پھر ریکویسٹ
کہ میرے چینل آن لائن رپورٹرز کو ضرور سبسکرائب کریں. ہم آپ کو پنجاب اسمبلی کی تو کم از کم ہر چیز اور ایون تمام جو کچھ بھی ہو رہا ہے اس صوبے کے اندر، اس پاکستان کے اندر، اس کے جتنے بھی معاملات ہیں وہ آپ کے سامنے رکھیں گے، اور بالکل اس طریقے سے رکھیں گے کہ آپ کو آپ کہہ لیں شفافیت کے ساتھ، جو میڈیا پرسن کے طور پہ ایک ذمہ داری ہوتی ہے، ہم اس رسپانسبلٹی کے ساتھ آپ تک ہر چیز پہنچائیں گے. اجازت دیجیے، اللہ حافظ.